पार्लिमान का सानहा पिम्स की शफाफ तहकीकात का मुतालबा। दोनों ईवानों में खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बनाने की तहरीक मंजूर। वजीर सेहत हूँ, खुद को पिम्स वाक़े का जिम्मेदार समझता हूँ। 14 नौमौलूद जान से गए, इस पर कोई वजाहत नहीं। मुस्तफा कमाल का सेनेट में इज़हार ख्याल। खिताब के दौरान अरकान का एहतजाज, शोर शराबा। कौमी असम्बली में खिताब करते हुए वजीर सेहत ने कहा, अपोजिशन के कमेटी बनाने पर कोई एतराज़ नहीं, लेकिन 40 दिन में कुछ नहीं हो सकेगा। रिपोर्ट आने दें, किसी जिम्मेदार को नहीं छोड़ा जाएगा। हम वजारतों के लिए अपनी कब्रें खराब नहीं करेंगे। निज़ाम सेहत सड़ गया है, इनकलाबी इस्लाहात की ज़रूरत है। रोज़ाना 1300 बच्चे मर रहे हैं। आएं, बैठकर अगले बच्चों को मरने से बचाएं। पिम्स अस्पताल की नर्सरी में आग कैसे लगी? सानहे को आज तीसरा दिन, वजह पता चली ना जिम्मेदारों का तयन हो सका। इंक्वायरी कमेटी अबूरी रिपोर्ट आज वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। विभाग की हुकूमत का जाँ बहक बच्चों के लवाहिकीन के लिए 50-50 लाख रुपए का ऐलान। विभाग के वज़ीर तारिक फजल चौधरी 1 माह को चेक देने के लिए पिम्स पहुंचे। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बच्चे झुलसने से नहीं बल्कि दम घुटने से जाँ बहक हुए। शनाख्त मुमकिन थी, इसलिए DNA टेस्ट नहीं किए। सानहे का जो भी जिम्मेदार होगा उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। सानहा पिम्स पर अरकान असम्बली गमज़दा। जिम्मेदारों का बिला ताखीर एहतसाब होना चाहिए। मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए इक़दाम करना होंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का खिताब, अपोजिशन से कायमा कमेटियों का बायकॉट खत्म करने की दरख्वास्त। कहा, हिज़्ब इख्तिलाफ पीर को कायमा कमेटी इजलास में शिरकत करे ताकि मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात से बचने के लिए इक़दाम किए जाएँ। वज़ीर कानून आसम नज़ीर तारड़ ने कहा, तफसीली रिपोर्ट 7 रोज़ में आ जाएगी। जिम्मेदारों के खिलाफ एक्शन होगा। राजा परवेज अशरफ बोले, हर सानहे के बाद कमेटी बना दी जाती है, कुछ रोज में भूल जाते हैं। 3 दिन हो गए, अभी तक ये पता नहीं चला नर्सरी में आग कैसे लगी। हिज़्ब इख्तिलाफ का सानहा पिम्स की तहकीकात के लिए कायम हुकूमती कमेटी पर अदम एतमाद। शरी रहमान ने कहा, पिम्स और CDA की रिपोर्ट्स मुतसादिम हैं। झूठ बोला जा रहा है कि रास्ते खुले थे। तहकीकात के लिए सेनेट की कमेटी बनाएं जो 40 रोज में रिपोर्ट दे। अपोजिशन की सरबराही में कमेटी कायम की जाए। बैरिस्टर अली जफर का मुतालबा। बोले, चीख चीख कर कह रहे थे सेहत का बजट कम ना करें, इसका असर अस्पतालों पर होगा। जानबूझकर सेहत का बजट कहीं और इस्तेमाल किया गया। सानहा पिम्स के जिम्मेदारान के तयन के लिए मुकम्मल तहकीकात होनी चाहिए। बैरिस्टर गौहर का सानहा पिम्स की तहकीकाती रिपोर्ट पब्लिक करने का मुतालबा। कहा, बताया जाए किसने लॉक किया, किसने बच्चों को बंद रखा, अलार्म क्यों नहीं बजा, लोग देर से क्यों पहुंचे। 14 नौमौलूद की जान जाना संजीदा मामला। आजाद इंक्वायरी करवाकर जिम्मेदारों को करार वाकई सजा दी जाए। वज़ीर-ए-आज़म हो, जज या ब्यूरोक्रेट, इलाज सरकारी अस्पताल में हो, प्राइवेट अस्पताल में इलाज पर पाबंदी होनी चाहिए। ऐसा कानून बनाने से सरकारी अस्पताल आलमी मेयार के मुताबिक हो जाएंगे। सेनेटर परवेज रशीद की तजवीज़। सेनेट में निज़ाम सेहत पर सवालात उठा दिए। कहा, हम मजम्मत करते हैं, आंसू बहाते हैं और फिर नए अलमिया का इंतजार करते हैं। परवेज रशीद ने कहा, ऐसा कानून बनाया जाए कि सरकारी मुलाजमीन अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाएं, सरकारी ट्रांसपोर्ट पर दफ्तर आएं। गुजरांवाला में सुथरा पंजाब की ट्रैक्टर ट्रॉली ने कमसिन बच्ची को कुचल डाला। पीपल्स कॉलोनी में 5 साल की मिन्हा गली में खेल रही थी। ड्राइवर ने गाड़ी रिवर्स करते हुए बच्ची पर चढ़ा दी। बच्ची मौके पर जाँ बहक, ट्रैक्टर ड्राइवर फरार। मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात, जुडिशल कमीशन की पहली बैठक। मकतूल के वालिदैन, बहन और वकील पेश। तफ्तीश नहीं करनी, सिर्फ हकाइक जाने हैं। कोशिश होगी सब कुछ सामने आ जाए। 30 दिन में कार्रवाई मुकम्मल करनी है। जस्टिस उमर सियाल की गुफ्तगू। मकतूल के वालिद का जुडिशल कमीशन पर एतमाद का इजहार। कमीशन को तमाम दस्तावेज़ात जमा करवा दी। पहले दिन से ही केस में पुलिस की गैर संजीदगी नजर आ रही है। वकील जिब्रान नासिर की गुफ्तगू। मीर रजा के कातिलों की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ शारे फैसल पर एहतजाज पर मुकदमा। FIR में नामजद 20 नौजवानों ने जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी के लिए अदालत से रुजू कर लिया। रावलपिंडी में हिना जावेद कत्ल केस हाई प्रोफाइल करार। प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट पंजाब ने सीनियर प्रोसिक्यूटर्स पर मुश्तमिल खुसूसी कमेटी तश्कील दे दी। तफ्तीश को साइंसी और जामी बुनियादों पर आगे बढ़ाने की हिदायत।
مسلم لیگ نون کے بیرسٹر افتخار گیلانی آزاد کشمیر کے 17ویں وزیر اعظم منتخب، 30 ووٹ حاصل کیے۔ پیپلز پارٹی کے سردار مختار خان کو 14 ووٹ ملے۔ صدر نون لیگ آزاد کشمیر شاہ غلام قادر نے اپنی جماعت کو ووٹ نہیں دیا، اجلاس میں شریک ہی نہیں ہوئے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے سعودی وزیر ماحولیات، پانی اور زراعت انجینئر عبد الرحمان کی ملاقات۔ ISPR کے مطابق باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال۔ دیرینہ اسٹریٹجک شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ۔ سعودی وزیر نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ میں پاکستان کے مثبت کردار کو سراہا۔ نوجوان سوشل میڈیا پروپیگنڈے سے متاثرہ غیر یقینی عالمی ماحول میں بامعنی کردار ادا کریں۔ نوجوان نسل کو حقائق پر مبنی سوچ اپنانے کی ضرورت ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ہارورڈ بزنس اسکول کے طلباء کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ نوجوانوں کے لیے تعلیم، ہنرمندی اور کاروباری صلاحیتوں کی اہمیت پر زور۔ علاقائی اور عالمی صورتحال پر بات چیت۔ پاکستان کے خطے اور دنیا میں امن و استحکام، خوشحالی کے فروغ کی کوششوں پر بات چیت۔ وزیراعظم کی FBR اصلاحات کے تمام اقدامات مقررہ مدت کے اندر مکمل کرنے کی ہدایت۔ جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا اصلاحات کا تھرڈ پارٹی آڈٹ یقینی بنایا جائے۔ وزیراعظم کا ٹیکس چوری، سمگلنگ، غیر قانونی کارروائی کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی زیر صدارت ایکسل لوڈ کنٹرول رجیم سے متعلق اہم اجلاس۔ NHA کے قانونی فریم ورک میں ایک ہفتے کے دوران ضروری ترمیم کی ہدایت۔ کہا ترمیم کا مقصد ایکسل لوڈ سے متعلق قانونی اور آپریشنل رکاوٹوں کو فوری دور کرنا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کو گاڑیوں کے ڈھانچے کی تیاری اور وزن سے متعلق واضح رہنمائی دی جائے۔ مال بردار گاڑیوں کو وے اسٹیشن سے گزارنا لازمی قرار دیا جائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ سے رابطہ، علاقائی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت۔ اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ کا بھی ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات اور علاقائی پیش رفت پر قریبی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق۔ میں ایرانیوں سے ملنا نہیں چاہتا، وہ ملاقات کے خواہش مند ہیں، امریکی صدر کا دعویٰ۔ کہا ایرانی معاہدہ کرنے کے لیے منت سماجت پر اتر آئے ہیں، تہران کی فوجی صلاحیتیں انتہائی محدود کر دیں۔ آپ نے ہرمز کھلی ہے اور ہمارے کنٹرول میں ہے۔ صدر ٹرمپ کا کینیڈا کے خلاف انوکھا اقدام، لیک اونٹاریو کا نام تبدیل کر کے لیک امریکہ رکھ دیا، حکم نامہ جاری۔ امریکہ پر اعتماد نہیں لیکن مفاہمتی یادداشت پر کاربند رہنے کے لیے پرعزم ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا دو ٹوک پیغام۔ قومی سلامتی کونسل کے سربراہ محسن رضائی نے کہا آپ نے ہرمز کھولنے کے لیے شرائط کی فہرست بنا رہے ہیں، ناکہ بندی برقرار رہی تو امریکی اقتصادی مفادات کو نشانہ بنائیں گے۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے سفارتکاری کو دوبارہ درست سمت پر لانا ناممکن نہیں، امریکہ کو سادہ سی حقیقت سمجھنا ہوگی کہ دباؤ کارگر نہیں ہوتا۔ ایرانی وزارت خارجہ نے نئی امریکی پابندیاں انسانیت کے خلاف جرائم قرار دے دیں۔ جماعت اسلامی کا 3 سپتمبر کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان، پیٹرولیم لیوی ختم کر کے عوام کو ریلیف دینا ہوگا۔ ہمارا احتجاج محدود نہیں، حافظ نعیم الرحمان کا لاہور میں دھرنے سے خطاب۔ کہا حکومت جواب دے، رات بھر بجلی کیوں نہیں آتی؟ بجلی کی پیداواری صلاحیت طلب سے دوگنا ہے تو لوڈ شیڈنگ کیوں ہو رہی ہے؟ ملتان میں تنخواہیں نہ ملنے پر ستھرا پنجاب کے ورکرز کا احتجاج، حکومت کے خلاف نعرے۔ ایک روز میں تنخواہیں دینے کا وعدہ کیا گیا لیکن ابھی تک ادائیگی نہیں ہوئی، انتظامیہ کو جھوٹ بولنے کے سوا کچھ نہیں آتا، گھروں میں فاقوں کی نوبت آ گئی، ملازمین کی دہائی۔ نیپال سیلاب سے تباہال، انفراسٹرکچر کو شدید نقصان پہنچا، ہلاکتوں کی تعداد 547 ہو گئی، 540 غیر ملکیوں سمیت 1000 سے زائد افراد لاپتہ۔ بپھرے ریلوں میں گاڑیاں تنکوں کی طرح بہتی رہی، گھر پل سڑکیں تباہ۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کے مطابق نیپالی حدود میں گلیشیئر ٹوٹنے سے سیلاب آیا، لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے تمام وسائل بڑےکار لائے جا رہے ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف کا نیپالی ہمسب سے رابطہ، نقصانات پر اظہار افسوس، مشکل وقت میں ہر ممکن تعاون کی پیشکش۔
راولپنڈی اسلام آباد میں بادلوں کا دھواں دھار سپیل، آدھے گھنٹے کی بارش نے جل تھلے کر دیا، سڑکوں پر پانی جمع، گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں پھنس گئیں، انڈر پاسز بھرنے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا۔ محکمہ موسمیات کی کل سے 2 سپتمبر تک مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ لارڈز ٹیسٹ کا دوسرا دن، انگلش ٹیم کی پہلی اننگ 290 رنز پر تمام، آخری وکٹ پر میزبان ٹیم نے 47 رنز کا اضافہ کیا، آخری کھلاڑی کو اسپنر علی عثمان نے آؤٹ کیا۔ پاکستان کی پہلی اننگ جاری، امام الحق پنڈلی میں تکلیف کے باعث اوپننگ کے لیے نہیں آ سکے۔ ہاکی ورلڈ کپ میں پاکستان نے 11ویں پوزیشن حاصل کر لی، کلاسیفیکیشن میچ میں گرین شرٹس نے جنوبی افریقہ کو 4-3 سے ہرایا، مقررہ وقت تک مقابلہ 4-4 گول سے برابر رہا۔